السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں مول نیوز، میں ہوں فضا عزیز۔ مول نیوز میں شامل کر رہے ہیں آپ۔ گزشتہ روز آل پاکستان جوئیا قومی اتحاد کی صوبائی قیادت کی میٹنگ پنجاب کے صدر میاں شعیب مرتضیٰ جوئیا اور بہری پور دیپال پور کے ڈیرے پر زیر صدارت میاں شعیب مرتضیٰ منعقد ہوئی، جس میں پنجاب کے نائب صدر خورشید احمد شاہد جوئیا اور بورے والا عاشق علی جوئیا وہاڑی، میاں مزمل حسین جوئیا، میڈیا ایڈوائزر آف بستی اشرف کوٹ رانا ارشد جوئیا، میاں عتیق جوئیا اور دیگر جوئیا برادری نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ میاں شعیب مرتضیٰ نے میٹنگ کے شرکا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ میں ہر وقت جوئیا برادری کی فلاح و بہبود کے لیے کوشاں ہوں، اور جلد ہی پنجاب میں ڈویژنل اور ضلع لیول پر تنظیم سازی کا اعلان کیا جائے گا۔ رپورٹ ملک لطیف، بیورو چیف انمول نیوز، اوکاڑا، صدر نناری، میڈیا سیل پنجاب۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے انمول نیوز۔